तलवार उठा तो बात बने, बातें को डरा तो बात बने। तलवार उठा तो बात बने, बातें को डरा तो बात बने। तलवार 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 उठाओ, बातिल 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 को मिटाओ। पांचों को चढ़ाना ठीक मगर, पांचों को चढ़ाना ठीक मगर। अस्तीन चढ़ा तो बात बने, अस्तीन चढ़ा तो बात बने। دہشت گرد کفر ہے جب حضور آ گیا کہ حضور کی مخالفت ہے دہشت گرد او بے زیاں دے یار کہ حضور نے فرمایا میں خاتم النبی جی نا انہاں دا رب دی گل مننی نا رسول اللہ دی گل مننی نا امت مسلمہ دی گل مننی اسی تے محمد عربی دے با وفا تے وفادار غلام ہاں باطل کی مذمت کرتے ہو باطل کی ہم نے الحمدللہ ہر اس شخص کے خلاف اس وقت بات کی ہے جب اس کے پاس طاقت تھی تلوار اٹھا تو آج کسے حضور دا راہ روکیا نا تے مڈو گردن وٹ کے رکھ دیا باطل باطل منبر سے خطیب حق صاحب ایک ہاتھ صحابہ دا دامن ہوئے دوسرے ہاتھ آل بیت دا دامن ہوئے گستاخ رسول کی ایک سزا اور نہیں جانا اٹھو خدا دیو بندیو اٹھو خدا دیو بندیو کوئی دین دی گل کرو اور کوئی جہاد کرو جہاد تلوار اٹھا تو بات بنے باطل کو ڈرا تو بات بنے تلوار اٹھا تو بات بنے باطل کو ڈرا تو بات بنے تلوار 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 اٹھاؤ باطل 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 کو مٹاؤ حلقوں میں جا تو بات بنے حلقوں میں جا تو بات بنے تلوار اٹھا تو بات بنے باطل کو ڈرا تو بات بنے ہم نے یہ گردن رسول اللہ کی عزت کے لیے حضور کی ختم نبوت کی حفاظت کے لیے دین کی سربلندی کے لیے رکھی ہوئی یہ جو کچھ تم نے کیا ہمارے ساتھ ان کا حصہ تم سے لے کر آؤں گا میں سر کاٹ کے تمہارا ان لوگوں کے سامنے پیش کروں گا میں اگر ایسا تمہارے ساتھ نہ کر پایا جو عثمان سے تعلق ہے منزل کی تمنا خوب مگر منزل کی تمنا خوب مگر رستہ ہو نیا تو بات بنے رستہ ہو نیا تو بات بنے تلوار اٹھا تو بات بنے باطل کو ڈرا تو بات بنے تلوار اٹھا تو بات بنے ہر ظالم کا ہاتھ روکیں گے ہر مظلوم کو اس کا حق دلوائیں گے یہ میرا انشاءاللہ آپ سے وعدہ ہے مسلک کے بجائے امت کی مسلک کے بجائے امت کی آواز لگا تو بات بنے آواز لگا تو بات بنے تلوار اٹھا تو بات بنے باطل کو ڈرا تو بات بنے تلوار اٹھا تو بات بنے باطل کو